शिकारपुर PS9 ज़िमनी इलेक्शन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के आगा शहबाज दुरानी कामयाब। 73,900 से ज़ायद वोट लिए। 178 पोलिंग स्टेशन के गैर हतमी नताइज के मुताबिक JUI के रशीदुल्लाह दूसरे नंबर पर रहे। FIA इमिग्रेशन का कराची एयरपोर्ट पर एक्शन। लड़कियों की स्मगलिंग में मुलव्विस गिरोह बेनकाब। मुलाजमत के लिए ले जाने वाली लड़की ने पोल खोल दिया। निशानदेही पर मुलजिम शाह से जेर हिरासत। सारा एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग सर्कल मुंतकिल। पंजाब के मैदानी इलाकों ने धुंध की दबीर चादर ओढ़ ली है। मोटरवे M4 फैसलाबाद से मुल्तान तक बंद। जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में M5 पर ट्रैफिक मअतल। मुसाफिरों को गैर जरूरी सफर से परहेज की हिदायत। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में भारतीय हिमायत याफ्ता ख्वारिज के खिलाफ ऑपरेशन तेज। खैबर पख्तूनख्वा में 2 अलग अलग ऑपरेशंस में 13 दहशतगर्द हलाक। जिला मोहम्मद में 7, बन्नू में 6 भारतीय प्रॉक्सी फितनुल ख्वारिज जहन्नुम वासिल। खारान में आज कामयाब ऑपरेशन में 3 दहशतगर्दों को गिरफ्तार किया गया। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला कहते हैं बलूचिस्तान में 78,000 ऑपरेशंस में 700 से ज़ायद दहशतगर्दों को हलाक किया गया। DIG CTD बोले मुल्ज़मान SHO सिटी खारान के कत्ल में मुलव्विस हैं। एतराफ़ी बयानात की वीडियो भी दिखाई। अक्टूबर में हमारा SHO सिटी खारान कासिम साहब जो इसको बेदर्दी से शहीद किया गया और बेसिकली उसको ये किडनैप करना चाहते थे, मगर शहीद ने वहाँ पे रजिस्ट किया, उसके लड़कों ने रजिस्ट किया, जिस पे इन्होंने फायर करके उसको शहीद कर दिया मौके पर। कराची में भत्ताखोरों का बड़ा गिरोह शिकंजे में। SIU की अहम कार्रवाई। 17 कारिंदे गिरफ्तार। SSP डॉक्टर इमरान खान के मुताबिक वसीउल्लाह लाखो और समद काटियावाड़ी नेटवर्क चला रहे थे। इस्लामाबाद में बाहर भिजवाने का झांसा देकर शहरियों को लूटने वाला गिरोह बेनकाब। NCCIA ने 8 मुल्ज़मान को गिरफ्तार कर लिया। मुल्ज़मान ने जाली शनाख्त के जरिए शहरी के 15 लाख रुपए बैंक अकाउंट में ट्रांसफर किए। पिक एक्ट समेत दीगर दफात के तहत मुकदमा दर्ज। सिडनी बीच हमले में अहमद नामी शख्स बहादुरी की मिसाल बन गया। जान पर खेलकर हमलावर को दबोच लिया। अंधाधुंध फायरिंग में 11 अफराद मारे गए। 2 पुलिस अफसरान समेत 29 अफराद लहूलहान। 1 हमलावर हलाक, दूसरा जख्मी हालत में गिरफ्तार। वाकया यहूदियों के त्यौहार के मौके पर पेश आया। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर आज़म ने हमले को दहशतगर्दी करार दे दिया। रोजाना इस इफरीत का सामना रहता है, हम इस दर्द को समझते हैं। सदर वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला की सिडनी हमले की मजम्मत। UN सेक्रेटरी जनरल ने कहा यह यहूदी खानदानों पर सफाकाना हमला है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने एक्स पर लिखा यहूद दुश्मनी की इस दुनिया में कोई जगह नहीं। कतर और ईरानी वज़ारत ख़ारजा की भी मजम्मत। PTI के दौर में मामलात फैज़ हमीद, बाजवा और बानी PTI की मर्जी से ही चल रहे थे। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह का इंटरव्यू में दावा। कहा कि एक मुलाकात में जनरल बाजवा ने फैज़ हमीद से कहा कि राना बहुत मोटा हो गया है, उसे दोबारा स्मार्ट बना। ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि राना साहब के साथ जो कुछ हुआ उसमें सब साहिब इख्तियार ने हिस्सा डाला। बानी की ख्वाहिशात की तकमील के लिए अपना अपना किरदार अदा किया। पेशावर में 7 दिसंबर के जलसे में मतलूबा तादाद में कारकुन न लाने पर PTI की ज़िले तंजीम के 50 अरकान को शुकौज नोटिस जारी। 3 रोज में वजाहत तलब कर ली। तसल्ली बख्श वजाहत न आने पर तादीबी कार्रवाई अमल में लाने का इंतबाह। काजी अनवर एडवोकेट PTI से नाराज, एहतजाजन पार्टी से मुस्ताफी हो गए। कहा पार्टी की मौजूदा क़यादत ने मेरी बेइज्जती की, बानी से ज़ाती ताल्लुक बरकरार रहेगा। इदारों में खुद एहतसाबी का अमल जारी है। बैरिस्टर अकील मलिक कहते हैं फैज़ हमीद की सजा इस बात का सबूत है। मौलवी महमूद का कहना है कि PTI ने फैज़ हमीद से भरपूर फायदा उठाया। अब फैज़ याब होने वालों का एहतसाब होगा। इमरान इस्माइल बोले कि CTF ने एहतसाब अपने इदारे से शुरू किया, जो अब रुकने वाला नहीं। तो बिल्कुल करीब है और फाइनल हमारा प्लान है 3 मई को इंशाल्लाह। वी आर डूइंग टू मेक प्रमोटिंग PSL as much as we can, want to make it the world best league। PSL के 11वें एडिशन का मेला 26 मार्च से 3 मई तक सजेगा।
نیو یارک روڈ شو میں چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے تاریخیں بتا دی. تقریب میں پاکستانی سفیر رضوان سعید، یو این میں مستقل مندوب عاصم افتخار سمیت پاکستان کے سابق اور موجودہ پلیئرز کی شرکت. انڈر 19 ایشیا کپ میں پاکستانی ٹیم کو پہلی شکست. روایتی حریف بھارت نے 90 رن سے ہرا دیا. بھارتی ٹیم نے 241 رنز کا ہدف دیا. پاکستانی ٹیم 150 رنز بنا سکی. حذیفہ احسن کے 70 رنز قومی ٹیم کے کام نہ آئے. ٹاس کے وقت بھارتی کپتان نے ہاتھ نہیں ملایا. آئی ایم ایف کا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا بجٹ بڑھانے پر اظہار اطمینان. امداد میں مزید اضافہ کرنے کا بھی مطالبہ کر دیا. کہا بین الاقوامی معیار کے مقابلے میں بے نظیر کفالت پروگرام کی رقم کم ہے. آئی ایم ایف پروگرام میں کوئی نئی یا اچانک شرائط نہیں مل گئی. یہ طے شدہ ایجنڈا مرحلہ وار انداز میں نافذ کیا جا رہا ہے. وزارت خزانہ کی وضاحت. معاون خصوصی بلال بن ثاقب کہتے ہیں کہ منی لانڈرنگ کا راستہ بند کر دیا. خشک سردی کا خاتمہ. مغربی ہواؤں کا سلسلہ پاکستان میں داخل. رزر میں برف باری. گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر اور شمال مغربی بلوچستان میں چند مقامات پر بارش اور ہلکی برف باری کا امکان. پنجاب، بالائی سندھ اور کے پی کے میدانی علاقوں میں اسموگ اور دھند چھائے رہنے کی توقع. ڈاکٹر وردہ کیس کا اجرتی قاتل شمریز کو پولیس نے ٹھکانے لگا دیا. واقعے کے بعد ملزم ٹھنڈیانی کے جنگلات میں فرار تھا جبکہ دیگر 4 ملزمان پکڑے گئے تھے. شمریز نے ڈاکٹر وردہ کو قتل کرنے کا سودا 1 کروڑ میں کیا تھا. ملزمہ ردا نے ڈاکٹر وردہ کو ساتھیوں کے ساتھ مل کر امانتاً رکھوایا گیا سونا واپس نہ کرنے پر قتل کیا تھا. لاہور میں ڈی ایس پی عثمان حیدر بیوی اور بیٹی کا قاتل نکلا. اعتراف جرم کر لیا. پولیس نے ایک لاش کہنا دوسری شیخوپورہ سے برآمد کر لی. ملزم نے قتل کے بعد بیوی اور بیٹی کی گمشدگی کا ڈرامہ رچایا. پولیس کے مطابق دوسری شادی کے بعد جھگڑے شروع ہوئے. دوسری بیوی بھی شامل تفتیش. کراچی میں کالی وردی والے منشیات فروش گینگ کا سنسنی خیز اعتراف. شاہ لطیف ٹاؤن میں سابق ایس ایچ او قائد آباد اور ریٹائرڈ انسپیکٹر ذاکر اللہ سرغنہ نکلا. ڈی آئی بی انچارج ضلع ملیر نور شیخ سہولت کار رہا. ذاکر اللہ کا بیٹا بھی منشیات فروشی کے مقدمے میں گرفتار ہو چکا ہے. کراچی میں ہیوی گاڑی سے ایک اور شہری کی جان چلی گئی. موڑی پور کے قریب ریس لگاتے موٹر سائیکل سوار ٹریلر کی زد میں آ گئے. ایک جاں بحق، دوسرا زخمی، ڈرائیور گرفتار. سجاول میں کھلی کچہری میں بزرگ شہری پر تشدد. متاثرہ شہری رجب میمن کا 17 دسمبر کو بچوں سمیت کراچی جانے کا اعلان. کہا بلاول ہاؤس کے سامنے احتجاج کر کے بلاول بھٹو سے شکایت کروں گا. رجب کو زمین پر مبینہ قبضے کی شکایت کرنے پر تشدد کا نشانہ بنایا گیا تھا. سندھ حکومت نے تمام اداروں پر قبضہ کیا ہوا ہے. حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں ای چالان کے نام پر بھاری جرمانے ہو رہے ہیں. جمہوریت پامال کرنے والوں کا چالان کون کرے گا؟ مرتضی وہاب بولے کام کرو باتیں نہ کرو، کام سے شہر چلتا ہے. منافق نہ کام کرنا چاہتے ہیں نہ کام کرنا جانتے ہیں. سعدیہ جاوید بولی حافظ صاحب مرضی کے نتائج نہ ملنے پر ریاست سے ناخوش ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ کا کراچی کے مختلف علاقوں کا دورہ. ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا. مراد علی شاہ نے خالد بن ولید روڈ اور بھینس کالونی ریلوے لائن پر فلائی اوور کی تعمیر کا جائزہ لیا. وزیر اعلیٰ کو کورنگی کاسوے برج جنکشن منصوبے پر بھی بریفنگ دی گئی. شکارپور کے حلقے پی ایس 9 کے ضمنی الیکشن میں پولنگ کے بعد ووٹوں کی گنتی جاری. غیر حتمی و غیر سرکاری نتائج جاری. پیپلز پارٹی کے آغا شہباز دورانی اور جے یو آئی کے سید رشد اللہ امروٹی مد مقابل. سابق اسپیکر سندھ اسمبلی آغا سراج دورانی کے انتقال پر نشست خالی ہوئی تھی. طالبان رجیم کی بگرام ایئر بیس پر فوجی سازو سامان کی تیاری کا پروپیگنڈا امریکی اخبار نے بے نقاب کر دیا. سیٹلائٹ تصاویر اور شواہد کے مطابق طالبان کے دعوے کے خلاف حقیقت قرار. واشنگٹن پوسٹ کے مطابق طالبان رجیم نے ناکارہ طیاروں اور بختر بند گاڑیوں کو رنگ و روغن کر کے رن وے پر کھڑا کر رکھا ہے.
افغان سرزمین سے دہشت گردی کے خطرات، تہران میں افغان ہمسایہ ممالک کی کانفرنس میں پاکستان نے سلامتی کا معاملہ پیش کر دیا۔ پاکستانی سفیر مدثر ٹیپو نے کہا، دہشت گردی سے متعلق اسلام آباد کے تحفظات کا حل ضروری ہے۔ پاکستان خطے میں امن و ترقی چاہتا ہے، فریقین ذمہ داری ادا کریں۔ جھل مکسی ڈیزرٹ چیلنج جیپ ریلی جعفر مکسی نے جیت لی۔ 180 کلومیٹر ٹریک پر 23 ڈرائیورز نے گاڑیاں دوڑائیں۔ نادر مکسی کی دوسری، صاحبزادہ سلطان کی تیسری پوزیشن۔ آف روڈ بکی ریس کا مقابلہ صاحبزادہ سلطان نے میلہ لوٹ لیا۔ سی ویو پر خصوصی بچوں کے لیے اسپیشل اولمپکس پاکستان یونیفائیڈ میراتھن، خصوصی بچوں سمیت والدین کی بڑی تعداد میں شرکت، ایتھلیٹس، شوبز اسٹار اور شہری بھی حوصلہ بڑھانے آئے۔ خون جما دینے والی سردی میں طویل دوڑ، آسٹریلیا کی کیتھرین نے تاریخ رقم کر دی۔ انٹارکٹک آئس میراتھن جیتنے والی پہلی خاتون چیمپئن بن گئی۔